أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالی کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. اقرأ باسم ربك الذي خلق. پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. آدمی کو خون کی پھٹک سے بنایا. اقرأ وربك الاکرم. پڑھو اور تمہارا رب ہی سب سے بڑا کریم. الذي علم بالقلم. جس نے قلم سے لکھنا سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. آدمی کو سکھایا جو نہ جانتا تھا. كلا ان الانسان ليطغى. ہاں ہاں بے شک آدمی سرکشی کرتا ہے. ارآہ استغنا. اس پر کہ اپنے آپ کو غنی سمجھ لیا. ان الى ربک رجعا. بے شک تمہارے رب ہی کی طرف پھرنا ہے. ارأیت الذی ینہا عبدا اذا صلا. بھلا دیکھو تو جو منع کرتا ہے بندے کو جب وہ نماز پڑھے. ارأیت ان کان علی الہدا. بھلا دیکھو تو اگر وہ ہدایت پر ہوتا. او امر بالتقوا. یا پرہیزگاری بتاتا تو کیا خوب تھا. ارأیت ان کذب وتولا. بھلا دیکھو تو اگر جھٹلایا اور منہ پھیرا. الم یعلم بان اللہ یرا. تو کیا حال ہوگا, کیا نہ جانا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. کلا لئن لم ینتہی لنسفعن بالناصیہ. ہاں ہاں اگر باز نہ آیا تو ہم ضرور پیشانی کے بال پکڑ کر کھینچیں گے. ناصیت کاذبت خاطئہ. کیسی پیشانی, جھوٹی خطا کار. فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ. اب پکارے اپنی مجلس کو. سَنَدْعُ الزَّبَانِيَهُ. ابھی ہم سپاہیوں کو بلاتے ہیں. كَلَّا لَا تُطِعْهُ وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ. ہاں ہاں اس کی نہ سنو اور سجدہ کرو اور ہم سے قریب ہو جاؤ. صدق اللہ العظیم.